24 घंटे में अगर 1 घंटा भी इस पर खर्च करें तो मुसलमानों के अंदर से ये लानत खत्म हो सकती। ये फिरका परस्ती की लानत, कौम परस्ती की लानत, जिससे आज इस्लाम को बदनाम किया जा रहा है। और जैसे अभी आपने सुना कि मन अहयाहा फकअन्नमा अहयन्नास जमिया, ऐ लोगों देखो अगर तुमने एक इंसान को भी जिंदा किया। अब किसी ने पूछा, इमाम से पूछा, हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, कहा मेरे आका जिंदगी तो खुदा के हाथ में, हम किसी को जिंदा कैसे करें? क्या कुरान कह रहा है मन अहयाहा फकअन्नमा अहयन्नास जमिया, अगर तुमने किसी को जिंदा किया तो इसका अजर इतना है गोया तुमने एक आदमी को जिंदा नहीं किया, सारे इंसानों को जिंदा किया। तो इमाम ने जवाब दिया, यहां जिंदा करने से मुराद किसी को हिदायत देना, गाइड करना। अगर एक इंसान शराब के नशे में धुत है, नमाज से दूर है, इस्लाम से दूर है, तकवा से दूर है, हैवानी जिंदगी बसर कर रहा है, जैसे हैवान खाते हैं पीते हैं और शहवात के पीछे हैं, ऐसे उसकी जिंदगी है। मकसद हयात का उसे पता नहीं कि दुनिया में क्यों आया है, किस मकसद के लिए, हैवान की तरह जिंदगी बसर कर रहा है, शराब भी पी रहा है, खिंजीर भी खा रहा है, सूद भी खा रहा है, सब कुछ हराम कर रहा है। अगर आपने इस एक इंसान को हिदायत दे दी, अल्लाह का रास्ता दिखा दिया, मस्जिद का रास्ता दिखा दिया, आखिर तुझे मरना है, आखिर तुझे कब्र में जाना है, वहां एक एक चीज का हिसाब होगा। अगर ये एक इंसान जो है आपकी कोशिश की वजह से हिदायत पा जाए तो ये मत समझिए कि आपने फकत एक इंसान को हिदायत दी है, बल्कि खुदा ये फरमा रहा है मैं तुझे सवाब इतना दूंगा गोया तूने पूरी दुनिया को मुसलमान कर दिया। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाला। अब हमारा जो टॉपिक है वो है तरबियत औलाद। भाई दूसरा कोई बात आपकी सुने या न सुने, रास्ते में किसको पकड़ पकड़ के आप हिदायत देंगे, लेकिन जो बच्चा आपके घर में है, जो आपके ताबे है, जिसकी परवरिश आप कर रहे हैं, तो ये कितना बड़ा अल्लाह ने मौका दिया है। किसी एक बच्चे को, अगर आपको अल्लाह ने एक बच्चा दिया है, एक बच्चे को हिदायत कर दें, अगर 2 बच्चे हैं तो 2 की, 3 है तो 3 की, तो अजर इतना है गोया पूरे दुनिया के इंसानों को आपने हिदायत। अज़ीज़ान गिरामी देखिए, ये जो औलाद है ना, ये अल्लाह की बड़ी नेमत, बहुत बड़ी नेमत। इसके बहुत सारे फवायद। कैसे? मसलन एक इंसान ने पूरी जिंदगी गुनाह में गुजारी, गफलत में, बदकारी में, चोरी में, बहुत जहालत में था। अब वो क्या करे? गुनाहों का कफारा किस तरह से? माँ बाप भी जिंदा नहीं है, वरना माँ बाप की खिदमत भी गुनाहों का कफारा है। तो अब अगर वो शादी कर ले और उसके बच्चे, अल्लाह उन्हें बच्चे भी अता करे, अगर इन्हीं बच्चों की सही तरबियत कर दे और ये बच्चे नमाजी हो जाएं, मुत्तकी हो जाएं, परहेजगार हो जाएं, तो इसी अमल की वजह से खुदा उसके सारे गुनाहों को बख्श दे। औलाद एक ऐसी नेमत है कि इसके जरिए से आप अपने गुनाहों को मिटा भी सकते हैं। अच्छा, जब इंसान मर जाता है फिर तो उसका कोई अमल नहीं। इसमें अल्लाह के प्यारे रसूल फरमाते हैं, लोगों जब तुम मर जाओगे तो तुम्हारे अमाल नामे की किताब बंद हो जाएगी। अब एक नेकी बढ़ा नहीं सकते, एक गुनाह तुम घटा नहीं सकते, मगर वही अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अगर 3 काम करके मरो ना तो तुम्हारा अमाल नामा कभी बंद नहीं हो, किताब में नेकियां आती रहेंगी, सवाब मिलता रहेगा। असहाब किराम हैरान हो गए, अल्लाह के रसूल वो 3 काम क्या है? कहा मरने से पहले कोई मदरसा बना के मरे, हाँ, कोई मस्जिद बना के मरे, तो उस मदरसे मस्जिद में जो लोग भी हासिल करेंगे, इबादत करेंगे, क्योंकि आप बानी है ना, तो उनको भी सवाब मिलेगा, और जितने आके पढ़ेंगे तो उसका सवाब जो है वो कम नहीं होगा, बल्कि उन्हें भी सवाब मिलेगा और जो बानी है उसके भी सवाब मिलेगा। सवाब कभी कम नहीं होता। जैसे हम लोग सूरह फातिहा पढ़ते हैं तो कहते हैं मौलवी साहब ये सिर्फ मेरे वालिद के लिए पढ़ो, दूसरों को शरीक न करो, इसमें सवाब कम हो जाएगा। नहीं, सवाब कम नहीं होता। जैसे एक चिराग से 1 मिलियन चिराग जला दें, चिराग को नुकसान नहीं होता है। आप सवाब में जितने लोगों को शरीक करें, आपके वालिद को उतना ही सवाब मिलेगा। सलवात पढ़िए मोहम्मद।
تو فرمایا کہ موت سے پہلے اگر آپ نے مسجد ہے، مدرسہ ہے، اسپتال بنائی، یہ سلسلہ چلتا رہے گا، ثواب وہاں ملتا رہے گا۔ اور دوسرا کوئی اچھی کتاب لکھو یا لکھواؤ یا چھپواؤ، جب تک وہ کتاب رہے گی، کم سے کم ایک کتاب کی عمر 100 سال تک آپ کو پڑھنے والے پڑھتے رہیں گے، ثواب ملتا رہے گا۔ پھر کسی اور نے چھپوا دی، پھر 100 سال آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ اور تیسری اہم چیز کیا ہے؟ جو مرنے سے پہلے اولاد صالح چھوڑ کے مرتا۔ اب مجلس میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو آپ لے کر آئے، یہ ٹریننگ ہے، نماز میں لے کر آئے، حج پر لے کر آئے، کربلا لے کر گئے، زیارت پہ لے کر گئے، خیرات کے کام میں لے کر گئے، یہ ٹریننگ دے رہے ہیں، عملی پریکٹیکل ٹریننگ دے رہے ہیں۔ اب یہ بچہ عادی ہو جائے گا، مجلس میں آنے کا عادی، نماز میں آنے کا عادی، قرآن پڑھنے کی آپ نے ٹریننگ دی، دعا کی ٹریننگ دی۔ اب آپ تو دنیا سے چلے گئے، مگر اس ٹریننگ کی وجہ سے آج یہ پھر آئے گا، محرم میں آئے گا، نماز جمعہ میں آئے گا، مسجد میں آئے گا، تو کیونکہ ٹریننگ آپ نے دی ہے، یہ نماز پڑھ رہا ہے، اسے بھی اتنا ثواب اور آپ کو بھی اتنا ثواب۔ صلوات پڑھیں محمد وعلی۔ اللہ، اب آپ دیکھیے اولاد کتنی بڑی نعمت ہے کہ دونوں طرف سے زندگی میں بھی آپ کو اجر ملتا ہے، آپ کے گناہ معاف ہوتے ہیں، اور مرنے کے بعد بھی آپ کے اکاؤنٹ میں مسلسل نیکیوں پر نیکیاں آ رہی ہیں۔ لیکن عزیزان کرام یاد رکھیے، اگر اولاد کی، یہ اللہ کی امانت ہے، اولاد اللہ کی امانت ہے، اگر اس کی تربیت میں کسی نے کمی کی تو گناہ بھی گناہ کبیرہ، یعنی بہت بڑا گناہ، معمولی گناہ۔ اگر ہماری غفلت کی وجہ سے ہمارا بچہ شرابی بن گیا، ہماری غفلت کی وجہ سے ہمارا بچہ بے نمازی ہو گیا، ہماری غفلت کی وجہ سے ہمارا بچہ جوا میں، گیملنگ میں، کسی بری صفت میں مبتلا ہو گیا، اور ہم نے کوشش نہیں کی، صحیح ٹریننگ نہ کی، تو اس کا گناہ بہت زیادہ ہے، کیونکہ اولاد اللہ کی امانت ہے۔ بڑے بڑے علماء فرماتے ہیں کہ قرآن اور حدیث، قرآن اور اہل بیت کے بعد سب سے بڑی امانت جو خدا کی ہے وہ اولاد۔ قرآن اور اہل بیت کے بعد سب سے بڑی امانت خدا اولاد ہے۔ اے انسان، اگر اس میں تو نے خیانت کی تو تیری کوئی عبادت قبول نہیں۔ مثلا میں جتنا بھی نمازی بن جاؤں، آج مجھے پیسے دی امانت کے لیے کہ مولوی صاحب یہ پاکستان میں کسی یتیم کو دیں، اگر میں اس میں خیانت کروں تو بتائیے کیا میری نماز قبول ہوگی؟ میرا حج قبول ہوگا؟ ہرگز نہیں۔ امانت میں خیانت کرنے والے کی کوئی عبادت قبول نہیں۔ اگر میں آپ کی امانت میں خیانت کروں تو میری کوئی عبادت قبول نہیں۔ اگر کوئی اللہ کی امانت میں خیانت کرے تو اس کی کوئی عبادت قبول نہیں۔ عزیزان گرامی، یہ اولاد اللہ کی امانت ہے، بہت خیال رکھیں کہ کہیں خیانت نہ ہو جائے۔ اب یہ جس زمانے میں ہم زندگی بسر کر رہے ہیں، اللہ کے رسول نے ٹھنڈی سانس لی ہے، کہا ہائے آخری زمانے کے بچے۔ ہمارے نبی آج کل کے بچوں کے لیے اتنے پریشان کہ گریہ فرما رہے ہیں، ٹھنڈی آہ لے رہے ہیں، آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں، ہائے آخری زمانے کے بچے۔ اصحاب کرام پریشان ہو گئے، اللہ کے رسول آخری زمانے میں کیا ہوگا مسلمانوں کے بچوں کے ساتھ؟ فرمایا ہائے آخری زمانے کے بچے، اس زمانے میں والدین اپنے بچوں کی دنیا کی فکر تو کریں گے مگر آخرت کی فکر نہیں کریں گے۔ آج وہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کی فکر ہے، بچہ او لیول کر لے، یونیورسٹی پڑھ لے، ڈاکٹر بن جائے، انجینئر بن جائے، مگر یہ فکر نہیں ہے کہ بچہ نمازی بھی بن جائے، بچہ متقی بھی بن جائے۔ اسکول کا ٹائم ہوتا ہے تو ماں بھی اٹھاتی ہے، باپ بھی اٹھاتا ہے، جب نماز فجر کا ٹائم ہوتا ہے تو کوئی نہیں اٹھاتا۔ یہ ہے آج کی صورتحال جس پر رسول خدا غمگین ہو رہے تھے، ہائے آخری زمانے کے بچے۔ آج ہمیں بچوں کی دنیا کی فکر ہے، بچی کی شادی کی فکر ہے، مگر بچی کی قبر کی فکر نہیں، آخرت کی فکر نہیں ہے۔ اللہ اللہ، رسول خدا غمگین ہو رہے ہیں کہ آخری زمانے میں ماں باپ اس طرح سے ہو جائیں گے کہ دنیا کی فکر کریں گے مگر بچوں کی آخرت کی فکر نہیں کریں گے۔ اسی لیے حدیث ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا لوگوں، اگر کسی ماں باپ نے یہ کام کیا کہ مثلا خود تو نمازی ہے مگر بچوں کو نماز کا اصلاً شوق نہیں دلایا، عادت نہیں ڈالی،
تو کیا ہوگا؟ قیامت کے دن وہی باپ یا ماں نمازی ہے مگر حکم خدا ملے گا فرشتوں انہیں جہنم میں پھینک۔ پروردگار کیوں؟ یہ تو نمازی ہے، کبھی ان کی نماز قضا نہیں۔ کہا خود تو ان کی نماز قضا نہیں ہوئی مگر کبھی انہوں نے بچوں کو نماز کا شوق نہیں دلایا، بچوں کی ٹریننگ نہیں، خود نماز پڑھتے تھے بچے سوتے رہتے۔ اسی طرح سے حدیث میں ایک عورت آئے گی زندگی بھر حجاب میں رہی، پردے میں رہی، حکم ملے گا اسے جہنم میں پھینک دو۔ فرشتے کہیں گے کیوں؟ یہ تو حجاب میں رہی، نیک عورت۔ فرمایا خود حجاب میں رہی مگر بچیوں کو حجاب نہیں سکھایا، بچیاں اس کی سر ننگے پھر۔ یعنی عزیزان گرامی بہت اہم مسئلہ ہے، یہ نہیں کہ صرف ہم جنت میں چلے جائیں، نیک ہو جائیں اور بچوں کو بھول جائیں۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے لوگوں خود کو بھی جہنم سے بچاؤ اور اپنے خاندان کو بھی جہنم سے بچاؤ۔ یہ واجب ہے، یہ صرف یہ نہیں کہ میں نمازی ہو جاؤں اب مجھے بچے سے کیا، نہیں، یہ امانت خدا ہے۔ امانت خدا میں اگر خیانت ہو جائے تو میری عبادت قبول نہیں ہے۔ پوری کوشش کریں، اگر آپ کوشش نہیں کر سکتے، آپ کے پاس علم نہیں ہے تو علماء سے پوچھئے۔ تربیت اولاد، اس پر جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں ان کتابوں کا مطالعہ کریں، یہ اہم امانت خدا ہے۔ اگر اس امانت میں خیانت نہیں ہوئی تو دنیا بھی آپ کی بہتر ہوگی، آخرت بھی بہتر۔ صلوات علی محمد و آل محمد۔